حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ سے پوچھا، یا اللہ، میری امت کا سب سے بدترین شخص کون سا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کل صبح جو شخص تمہیں سب سے پہلے نظر آئے وہ آپ کی امت کا بدترین انسان ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام صبح جیسے ہی گھر سے باہر تشریف لائے، ایک شخص اپنے بیٹے کو کندھے پر بٹھائے ہوئے گزرا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دل میں سوچا، اچھا تو یہ ہے میری امت کا سب سے برا انسان۔ پھر آپ اللہ تعالیٰ سے مخاطب ہوئے اور کہا، یا اللہ، میری امت کا سب سے اچھا انسان کون سا ہے؟ میں اسے دیکھنا چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، شام کو جو شخص سب سے پہلے آپ سے ملے وہ آپ کی امت کا سب سے بہترین انسان ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام شام کا انتظار کرنے لگے کہ اچانک ان کی نظر صبح والے بدترین انسان پر پڑی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے کلام کیا، یا اللہ، یا رب کریم، یہ کیا ماجرا ہے؟ جو شخص بدترین تھا وہی سب سے بہترین کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، صبح جب یہ شخص اپنے بیٹے کو کندھے پر بٹھائے جنگل کی طرف نکلا تو اس کے بیٹے نے اس سے پوچھا، ابا، کیا اس جنگل سے بڑی کوئی چیز ہے؟ اس نے کہا، ہاں بیٹا، یہ پہاڑ جنگل سے بھی بڑے ہیں۔ بیٹا بولا، ابا، ان پہاڑوں سے بھی بڑی کوئی شے ہے؟ وہ بولا، ہاں بیٹا، یہ آسمان پہاڑوں سے بھی بہت بڑا، بہت وسیع و عریض ہے۔ بیٹے نے کہا، ابا، اس آسمان سے بڑی بھی کوئی چیز ہے؟ باپ نے ایک سرد آہ بھری اور دکھ بھری آواز میں بولا، ہاں بیٹا، اس آسمان سے بھی بڑے تیرے باپ کی گناہ ہے۔ بیٹے نے کہا، ابا، تیرے گناہ سے بڑی بھی کوئی چیز ہے؟ باپ کے چہرے پر ایک چمک سی آ گئی اور بولا، ہاں بیٹا، تیرے باپ کے گناہوں سے بہت بہت بڑی میرے رب کی رحمت اور اس کی مغفرت ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا، اے موسیٰ، مجھے اس شخص کا اعتراف گناہ اور ندامت اس قدر پسند آیا کہ میں نے اس سے بدترین شخص کو تیری امت کا بہترین انسان بنا دیا۔ میں نے اس کے تمام گناہ نہ صرف معاف کر دیے بلکہ گناہوں کو نیکیوں سے بدل دیا۔ دوستو، سبق یہ ہے کہ اپنے رب کے سامنے رونا اور اعتراف گناہ کرنا، عاجزی سے اس کے سامنے خود کو جھکا دینا بہت بڑا عمل ہے۔ اس ویڈیو کو آگے شیئر ضرور کریں، شاید کوئی اعتراف گناہ کر لے اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لے۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے ایج اسلامک میڈیا پیج کے ساتھ دیے گئے فالو کے بٹن کو ضرور دبائیں۔ شکریہ والسلام۔